السلام علیکم، کیسے ہیں آپ سب؟ آئی ہوپ کہ آپ سب ٹھیک ہوں گے۔ آج میں آپ کے ساتھ شیئر کرنے لگی ہوں بریانی کی ریسیپی، اور بریانی جو ہے اس کو بنانے کا سٹائل بھی ہر ایک کا الگ الگ ہوتا ہے، اور ہر کسی کے ہاتھ کا جو ٹیسٹ ہے وہ بھی تقریباً الگ ہوتا ہے۔ بس کچھ ٹپس ایسی ہوتی ہیں اور کچھ سٹیپس ہوتے ہیں جو ڈیفرنٹ ہوتے ہیں، تو ان کی وجہ سے آپ کی بریانی بہت اچھی بھی بن سکتی ہے اور آپ کی بریانی خراب بھی ہو سکتی ہے۔ تو چلیں میں آپ کو دکھاتی ہوں کہ میں بریانی کیسے بناتی ہوں۔ تو میں آج بنانے کی ہوں بیف بریانی۔ سب سے پہلے میں نے آئل لیا ہے اور اس میں پیاز ایڈ کروں گی، اور پیاز جب براؤن ہو جائیں گے تو ان کو میں نکال لوں گی، اور اب اسی آئل میں لہسن ادرک کا پیسٹ ایڈ کر دوں گی، اور ساتھ ہی یہ جو گوشت ہے یہ ایڈ کر دوں گی، اور اس کے ساتھ ہی ثابت گرم مسالہ ایڈ کر دوں گی۔ بیف کو اب میں 5-6 منٹ کے لیے فرائی کروں گی، اور جب اس کا پانی خشک ہو جائے گا اور تھوڑا سا اس کا کلر براؤن ہو جائے گا تو پھر اس میں میں پانی ایڈ کر دوں گی، اور 20 منٹ کے لیے اس کو میں پریشر لگا دوں گی تاکہ گوشت جو ہے وہ اچھے سے گل جائے۔ جب تک گوشت گلے گا یہاں پر ساتھ میں میں رائس بوائل ہونے کے لیے رکھ دوں گی۔ اس کے لیے میں نے پانی میں نمک، گرم مسالہ اور تھوڑا سا آئل ایڈ کیا ہے، اور اب پانی گرم ہو گیا ہے تو اس میں میں رائس شامل کر دوں گی جو کہ میں نے بھگو کر رکھے ہوئے تھے۔ سیلا چاول میں یوز نہیں کر رہی، بلکہ جو نارمل رائس ہوتے ہیں وہی میں یوز کر رہی ہوں۔ یہاں پر گوشت اچھے سے گل گیا ہے اور اس کو میں نے ایک بڑے پتیلے میں شفٹ کر دیا ہے، کیونکہ جتنا بڑا برتن ہم یوز کرتے ہیں اتنے رائس ہمارے کھلے کھلے اور اچھے بنتے ہیں۔ یہاں پر اب میں نے 5-6 گرین مرچ، تھوڑا سا دھنیا اور پودینہ لیا تھا اور ان کو میں نے اچھے سے پیس لیا تھا، تو یہ اب میں اس میں ایڈ کروں گی۔ بریانی کا جو سارا ٹیسٹ ہے وہ اسی کی وجہ سے آئے گا، اور میں نے صرف 5-6 مرچیں اس میں ایڈ کی کیونکہ وہ کافی تیز تھیں، تو آپ ان کی کوانٹیٹی کم یا زیادہ بھی کر سکتے ہیں اپنی مرضی سے۔ 1 منٹ کے لیے اس کو پکانے کے بعد اب میں اس میں ایڈ کر دوں گی ٹماٹر، اور یہ ٹماٹر میں نے کافی بڑے بڑے کٹ کیے ہیں تاکہ ان کا جو چھلکا ہے وہ میں نکال سکوں۔ ٹماٹر اب گل گئے ہیں تو اس میں میں دہی ایڈ کر دوں گی، اور دہی کے ساتھ ہی اس میں میں لہسن کا بریانی مسالہ ایڈ کر دوں گی۔ اس کو اب میں 5-6 منٹ کے لیے پکا لوں گی تاکہ جو مسالہ ہے وہ بھی اچھے سے پک جائے اور ایک گریوی سی ریڈی ہو جائے۔ اب اینڈ میں اس میں میں لیمن جوس ایڈ کر دوں گی اور اس کو اس طرح سے مکس کر دوں گی، اور اس کے ساتھ ہی میں 3-4 ٹیبل سپون دہی اس میں ایڈ کر دوں گی، اور اس کو میں مکس نہیں کروں گی، اس کو اس طرح سے رہنے دوں گی۔ اور اب جو رائس میں نے بوائل کر کے رکھے تھے وہ میں اس کے اوپر ڈال دوں گی، اور رائس جو ہیں یہ پوری طرح سے گلے ہوئے نہیں ہیں، ان کو تھوڑا سا میں نے کچا رکھا ہے تو ابھی دم لگانے میں یہ اچھے سے گل جائیں گے۔ اور اب سب سے اینڈ میں پیاز جو میں نے براؤن کر کے رکھی تھی وہ میں اس کے اوپر ڈال دوں گی، اور تھوڑا سا ہرا دھنیا میں اس کے اوپر ڈالوں گی، اور اس کے ساتھ بریانی مسالہ تھوڑا سا اس طرح سے اس کے اوپر ڈال دوں گی، اور اس کے بعد اب میں اس کو 10-15 منٹ کے لیے دم پہ رکھ دوں گی ہلکی آنچ پہ، اور اس کے بعد پھر یہ بریانی ریڈی ہے۔ بہت ہی مزے کی اور ٹیسٹی بنی تھی بریانی، تو آپ بھی ضرور ٹرائی کیجیے گا، اور اس کے انگریڈینٹس کی جو ڈیٹیل ہے وہ سب میں ڈسکرپشن باکس میں ڈال دوں گی، تو اگر آپ کو چاہیے ہو تو آپ وہاں سے دیکھ سکتے ہیں۔ آئی ہوپ کہ آپ کو میری یہ ریسیپی اچھی لگی ہوگی، تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔